الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سامعين الكرام اس نشست کے اندر سابقہ عنوان جو پہلے سے چلا آ رہا ہے محسن انسانیت کا لایا ہوا انقلاب اس کی کچھ باقی مادہ چیزیں بیان ہوں گی. حضرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں آ کر جو دنیا کی اصلاح کی اور دنیا کے اندر جو انقلاب برپا کیا اور 23 سال کے عرصے میں پوری عرب قوم کی کایا پلٹ کر دی. وہ بت پرست تھے, ان کو موحد بنایا, وہ حیوانیت کی حد تک پہنچ چکے تھے, ان کو انسان بنایا, وہ پستی میں چلے گئے تھے, ان کو اٹھا کر عزت کی بلندی پر پہنچایا. ان کے یہاں لا قانونیت تھی, نراش تھا, ان کو قانون کا پابند بنایا. اور اس کے بعد آپ کے خلفاء, آپ کے صحابہ, آپ کے جانشار 40 سال کی عمر میں آ حضرت کو نبوت ملی, 23 سال آپ کو کام کرنے کا موقع ملا, 63 سال کی عمر آپ نے پائی, پھر دنیا سے آپ رخصت ہو گئے. 23 سال کے عرصے میں آپ نے پورے عرب کی اصلاح کر دی, اور اس کے بعد 20 سال کے عرصے میں آپ کے خلفاء, آپ کے صحابہ, انہوں نے عرب سے نکل کر روم میں, ایران میں, عراق میں, مصر میں, افریقہ میں, افغانستان میں, حتیٰ کہ ہندوستان کے بعض علاقوں میں ہر جگہ کے اوپر اسلام کی روح پھونک دی. حضرت کے اندر جو لوگوں کو کھینچنے کی صلاحیت تھی, جس پر آپ کی نظر پڑ گئی, جس کے اوپر آپ آفتاب نبوت کی کرن اور روشنی آ گئی, وہ سر سے پیر تک منور ہو گیا, روشن ہو گیا. آپ کی مقناطیسی شخصیت اور اسلام کی حکیمانہ تعلیمات. اسلام نے کیا کیا تعلیمات دی؟ اسلام نے نماز دی, اسلام نے زکوٰۃ دی, اسلام نے روزہ اور حج دیا. آپ دیکھتے ہیں اسلام کی یہ تعلیم یعنی نماز کتنی روح پرور ہوتی ہے یہ تعلیم, اور کتنی روحانیت کو جلا دینے والی ہوتی ہے تعلیم. نماز پڑھتے ہوئے قاہرہ کی جامع مسجد میں, جامع اظہر کی مسجد میں, اور بڑی شہروں کے اندر عیدگاہ کی نماز پڑھتے ہوئے ہیلی کاپٹر پر یورپین لوگوں نے دیکھا تو بہت سے لوگ نماز کے اس منظر کو دیکھ کر ہی مسلمان ہو گئے. کہ کتنی بڑی تاثیر ہے اسلام کی آواز میں, اور وحدت ہے, ایک آواز پر 5-5 لاکھ آدمی رکوع کرتے ہیں, ایک آواز کے اوپر سجدہ کرتے ہیں, ایک آواز کے اوپر اللہ کے سامنے پیشانی کو زمین پر رکھ کر اللہ سے دعائیں کرتے ہیں اور اس کی عظمت کا اعتراف کرتے ہیں, سبحان ربی الاعلی, کہ میرا رب جس نے ساری کائنات پیدا کی وہ کتنا پاک ہے, وہ کتنا بلند ہے. یہ توحید کا منظر, یہ نورانی منظر, یہ روح پرور منظر دیکھ کر بہت سے لوگ مسلمان ہو گئے. تو یہ نماز جو 5 وقت مسلمان کو بلاتی ہے, مساوات کا درس دیتی ہے, برابری کا درس دیتی ہے, اونچ نیچ کو مٹاتی ہے, کالے گورے کا فرق ختم کرتی ہے. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ روحوں کے کھڑی ہو گئی سب قومیں حجاز, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز, بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے, تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. تو یہ نماز جیسی روح پرور عبادت, اس کے ذریعے سے امت کی کایا پلٹ ہوئی. زکوٰۃ میں بڑے سے بڑا امیر ہو, ارب پتی ہو, کھرب پتی ہو, اس پر فرض کر دیا گیا کہ اپنا 40واں حصہ اپنے غریب رشتے داروں کے لیے نکالو, اپنے مسکینوں کے لیے نکالو, اپنے یتیموں کے لیے نکالو, اپنے پڑوسیوں کے لیے نکالو, اپنے شہر کے مصیبت زدہ اور لاچار لوگوں کے لیے نکالو, اگر تم نہیں نکالتے ہو تو طاقت کے ذریعے نکالا جائے گا, جو نہیں نکالے گا اور نہیں مانے گا اس کو
जेल की कोठरी देखनी पड़ेगी, उसको कानून की सजा भुगतनी पड़ेगी। 40वां हिस्सा एक अरबपति आदमी से अगर 40वां हिस्सा ज़कात का वसूल किया जाए तो आप खुद समझ सकते हैं कि 1 अरब रुपए का 40वां हिस्सा कितना होता है। लाखों की तादाद में होता है, करोड़ों की तादाद में होता है। ये करोड़ों रुपए जब गरीबों पे तकसीम होंगे तो आप खुद अंदाजा कीजिए कि उस गरीब के दिल में उस अमीर की मोहब्बत पैदा होगी या नहीं पैदा होगी। जो अमीर अपने माल में से 1 करोड़ रुपया गरीबों को देता है कि जिसके पास कंबल नहीं वो कंबल ले ले, जिसके पास गल्ला नहीं वो गल्ला खरीद ले, जो बीमारी का इलाज नहीं करा सकता वो इलाज करा ले, जिसका लड़का फीस रह गया वो इन पैसों से फीस अदा करे और अपने बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता करे। ये है निजाम ज़कात का खुलासा। जिस कौम के अंदर निजाम ज़कात रहता है उस कौम के अंदर नफरत नहीं रहती, उस कौम के अंदर निफाक नहीं रहता, उस कौम के अंदर कीना नहीं रहता, उस कौम के अंदर मोहब्बत होती है, हमदर्दी होती है, गमगुसारी होती है। क्योंकि अमीर के सामने फकीर झुक जाता है और अपने दिल के अंदर हमदर्दी महसूस करता है कि इसने अपने माल का 40वां हिस्सा मेरे गरीब बच्चों पे सर्फ किया है, इसने अपने माल का 40वां हिस्सा देकर मुझे अपने मकान को ठीक ठाक करने का मौका फराहम किया। तो दोस्ती पैदा होती है या मोहब्बत इस मजहब के सिवा कौन सा मजहब है कि जिसने माल के अंदर 40वां हिस्सा फर्ज किया हो कि गरीबों को दो। तो मोहब्बत जो काया पलट हुई दुनिया की वो इस्लामी तालीमात के जरिए से, नमाज के जरिए, ज़कात के जरिए उनके निफाक खत्म किया गया, नमाज के जरिए उनको बराबरी की तालीम दी गई, रोजे से ये दर्श दिया गया कि आए उम्दा किस्म के खाना खाने वाले दौलतमंदों और अमीरों और आसाइश और राहत की जिंदगी बसर करने वाले अमीरों, जरा उन गरीबों को भी याद रखो जो फाका करके जिंदगी बसर करते हैं, जो सुबह खा लेते तो शाम का भरोसा नहीं होता, शाम को खा लेते सुबह का भरोसा नहीं होता, उनको याद रखो। अगर सिर्फ कह दिया जाता कि याद रखो तो शायद याद न रख पाते, उनको उसी मंजिल से गुजारा गया और उसी रंग में उनको रंगा गया, यानी उनसे भी फाका करवाया गया। साल में 30 दिन, एक महीना आता है रमजान का, इसमें बड़े से बड़े अमीर को कहा जाता है कि रोजा रखो, 15 घंटे का रोजा, 16 घंटे का रोजा, 14 घंटे का रोजा। जब अमीर आदमी जो हर वक्त इसका मुंह चलता रहता है और हर वक्त ठंडा और गर्म और मीठी और खट्टी चीजें खाना उसको मुहैया है, जब उसको 15 घंटे तक वो कुछ नहीं खाता, एक घूंट पानी नहीं पीता, तब उसको याद आता है कि जिस गरीब पर फाका गुजरता है उसमें क्या गुजरती होगी। तो 30 दिन तक उसके अंदर ये एहसास जिंदा होता है। अल्लाह ताला फरमाता है वकुल इमलु फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु। आए नबी लोगों से कहिए बेकार न बैठो, काम करो, हाथ पैर हिलाओ, हरकत दो, अल्लाह ताला ने जितना बस में किया है उतना काम करो, न होता बे परवाज गर आसमां तक तो वहां तक उन्हें हो रसाई, जहां तक बड़ा काम नहीं कर सकते छोटा काम करें मगर खाली न बैठे। हजरत उमर फरमाते थे कि किसी को खाली बैठा हुआ देखकर और बेकार चलता हुआ देखकर मुझे बहुत तकलीफ होती है। तो अमल की दावत दी इस्लाम ने, फरमाया वा अल्लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा व अन्न सअयहु सौफ युरा। आदमी समझ ले कि जो करेगा वही भरेगा, जो काम करेगा उसी का उसको फल मिलेगा। ये नहीं हो सकता, दुनिया के अंदर ऐसा कोई कानून नहीं है कि जो तकलीफ न उठाए उसको आराम मिल जाए, तकलीफ उठाने वाले ही को हक पहुंचता है आराम का। अल्लाह फरमाता है ला यस्तविल काइदूना मिनल मुमिनीना गैर उल जररी वल मुजाहिदूना फीस। जो लोग अल्लाह के रास्ते में जद्दोजहद करते हैं, जो अल्लाह के रास्ते में पसीना बहाते हैं, उनके बराबर वो नहीं हो सकते जो अपने घर बैठे हुए हैं। कुल हल यस्तवी लजीना यालमून वल्लजीना ला यालमून। ऐ नबी इनको ये ऐलान कर दीजिए, इनको बता दीजिए, इल्म रखने वाले और जाहिल बराबर नहीं हो सकते। अहले इल्म का मर्तबा जाहिलों से बदरजहां अफजल है। आ हजरत ने फरमाया कि आलिम की फजीलत गैर आलिम पर ऐसी है जैसे कि चांद की फजीलत सितारों पर है, चांद सितारों से अफजल है, इसी तरह से आलिम जाहिलों से अफजल है। तो इस्लाम इल्म की जाय पैदाइश है, इस्लाम ने आकर इल्म को पैदा किया, इस्लाम ने आकर जिहालत को खत्म किया। हाजरीन वक्त हो गया है, वक्त खत्म हुआ, आपकी खिदमत में हाजिर हैं उसी मजमून को लेकर, मोहसिन इंसानियत का लाया हुआ इनकलाब। इस्लाम ने तालीम दी कि कोशिश करो, हाथ पैर हिलाओ, पसीना बहाओ, दिमाग को हरकत में लाओ, बेकार न बैठो, किसी के ऊपर बोझ न बनो,
اسی طرح سے اسلام نے یہ بھی تعلیم دی کہ دنیا کا سفر کرو، دنیا کا سفر کرو، اور جن قوموں کو ان کی بدامالیوں کی وجہ سے سزا دی گئی ان کو دیکھ کر عبرت حاصل کرو، اور جن قوموں کے اوپر انعام کیا گیا ان کو دیکھ کر نیکی کی طرف رغبت کرو۔ سفر کی دعوت دی گئی تاکہ جو برباد ہونے والی قومیں ہیں ان کو دیکھ کر آئندہ بربادی کی تاریخ نہ دہرائی جائے اور تاریخ کو الٹا سفر نہ کرایا جائے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جب اسلام عرب سے نکل کر اور خراسان میں اور آذربیجان میں اور آرمینیا میں اور ازبکستان میں اور خراسان میں اور ایران میں ہر جگہ پہنچا تو جو عرب کے فرما روا تھے، عرب کے خلفاء تھے بنو امیہ، انہوں نے تنگ نظری سے کام نہیں لیا، انہوں نے اتنی وسیع نظری سے کام لیا کہ کوئی یہودی، کوئی نصرانی، کوئی غیر مسلم، کوئی ہندو، اگر کوئی حساب داں ہے، اگر کوئی اچھا طبیب ہے، اگر کوئی سائنسداں ہے، تو انہوں نے تنگ نظری سے کام نہیں لیا بلکہ اپنی حکومت کے اندر اعلیٰ سے اعلیٰ منصب دیا، اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ دیا، اعلیٰ سے اعلیٰ رتبہ دیا، اعلیٰ سے اعلیٰ ان کو تنخواہیں دی۔ ان بادشاہوں کی قدردانی دیکھ کر یہودی، نصرانی، ہندو اور دوسری غیر مسلم اقوام، انہوں نے جیسے اپنے بادشاہوں کی خدمت کی تھی، اس سے بڑھ چڑھ کر مسلم بادشاہوں کی خدمت کی۔ اسلام تو فن کا چشمہ لگاتا ہے کہ فن میں جو ماہر ہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ہم اس کے لیے دروازہ کھولتے ہیں اور اپنی مملکت کی خدمت کرنے کا موقع دیتے ہیں، اور مملکت میں جو خدا نے دیا ہے اس سے فائدہ اٹھانے کا اس کو موقع دیتے ہیں۔ تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے، یہ وسیع النظری اور یہ فراخ دلی اور یہ کشادگی، یہ اسلام ہی کی دین تھی کہ اس نے اس میں مذہب کا فرق نہیں کیا۔ اسی طرح سے جب تمام بڑے بڑے پڑھے لکھے اور تعلیم یافتہ لوگوں نے اسلام کی برابری دیکھی، اسلام میں قاضی، سپریم کورٹ کا جج بیٹھا ہوا ہے اور ایک یہودی اور ایک ہندو اور ایک عیسائی دعویٰ کرتا ہے، ایک بہت بڑے مسلمان پر، اعلیٰ درجے کی حکومت کے درجے پر ہے، اس کے خلاف حکومت میں دعویٰ کرتا ہے، اور سپریم کورٹ کا جج جو مسلمان ہے وہ یہودی کے حق میں فیصلہ دیتا ہے، نصرانی کے حق میں فیصلہ دیتا ہے اور مسلمان کو شکست دے دیتا ہے، اس کے مقدمے کو نظر انداز کر دیتا ہے، تو وہ یہودی وہ نصرانی پھولے نہیں سماتا، اور اسی دربار میں اعلان کرتا ہے کہ جس دین نے مجھ کو جتا دیا اور جس دین نے اتنا بے لاگ فیصلہ دیا کہ اپنے بھائی کو شکست دے دی اور مجھ جیسے غیر مسلم کو اوپر اٹھا دیا، وہ سچا دین ہو سکتا ہے، جھوٹے دین میں یہ طاقت نہیں ہوتی۔ لہذا بھرے دربار کے اندر میں اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ یہ قاضی کا بے لاگ انصاف دیکھ کر کتنے لوگ مسلمان ہوئے، کتنے لوگ حلقہ بگوش اسلام ہوئے، جوخ در جوخ، گروہ در گروہ، قطار در قطار لوگ اسلام میں داخل ہوتے گئے جب اسلام کا انصاف دیکھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اسلام کو جو خراج ملتا تھا، جو لگان ملتا تھا، جو جزیہ ملتا تھا وہ کم ہو گیا، بیت المال کی آمدنی کم ہو گئی، بیت المال خالی ہو گیا، مگر بادشاہوں نے کہا، خلفاء نے کہا، مسلم حکمرانوں نے کہا کہ نہیں، چاہے خزانہ خالی ہو جائے، خدا ہم کو دوسرے طریقے پر دے گا، لیکن جو ہمارا بھائی بننا چاہتا ہے اور جو ہمارے مذہب میں داخل ہونا چاہتا ہے ہم اس کو وہی مراعات دیں گے جو پیدائشی مسلمان کو حاصل ہے۔ اس طرح اسلام کا دائرہ بڑھتا گیا۔ میں نے ایک بات شروع میں کی تھی پھر وہ بیچ میں رہ گئی، اس کو دہراتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے اندر اور اپنے شروع کے دنوں میں کتنے بے بس تھے۔ یعنی میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا، آپ غور کیجئے کہ کتنے بے بس تھے کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا باندھی تھی، وہ آپ پر ایمان لائی تھی، مکے ہی سے اسلام لائی تھی، ان کا پورا گھر اسلام لے آیا تھا، ان کے سر کے اوپر ان کا آقا جس کی وہ باندھی تھی، ان کے سر کے اوپر پکتی ہوئی ہانڈی رکھتا تھا، کھال جل جاتی تھی، بال جل جاتے تھے، اور حضرت وہاں سے گزرتے تھے تو آپ کے طبیعت میں کوہرام برپا ہو جائے، آپ رحمت عالم تھے، جانور کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے تھے، وہ تو آپ کے جانشار صحابہ تھے، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے اور آپ کہتے تھے صبرن اعلی یاسر فین موعدکم الجنہ، اے یاسر کے خاندان والوں صبر کرو، اللہ تعالیٰ تم کو جنت عطا کرے گا۔ اتنے بے بس تھے کہ اپنے غلام اور اپنے جانشار اور اپنے وفادار صحابی کے سر پر سے پھدکتی ہوئی ہانڈی اتار نہیں سکتے تھے۔ آپ اتنے بے بس تھے کہ طائف کے میدان میں آپ کے اوپر پتھروں کی بارش ہو رہی تھی اور آپ کی جوتیاں خون سے لبریز ہو گئی اور آپ کچھ نہیں کر سکے،
وہ ابرے لطف جس کے سائے کو گلشن ترستے تھے، یہاں طائف میں اس کے جسم پر پتھر برستے تھے۔ آپ کے پاس کوئی فوج نہیں تھی، آپ کے پاس کوئی لشکر نہیں تھا، آپ کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھے، جان بچانے کے لیے آپ طائف میں گئے، وہاں بھی جان نہیں بچی، پھر لوٹ کر بادل ناخواستہ نہ چاہتے ہوئے مکہ واپس آئے۔ کتنے لوگ انہیں جا کر کے نصرانی بادشاہ نجاشی کے یہاں حبش میں پناہ لی، کتنے لوگ مدینہ چلے گئے، جو اپنی جان بچانے کے لیے دوسرے ملکوں میں چلا جائے، جس کے غلام دوسرے ملکوں میں چلے جائیں، وہ تلوار اٹھانے کے قابل رہتا ہے؟ وہ تو اپنی جان ہی بچانے کی فکر کرتا ہے، تلوار کیا اٹھائے گا؟ کتنے جھوٹے ہیں وہ لوگ، کتنا بہتان باندھنے والے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا۔ شروع شروع میں جو لوگ اسلام لائے ان پر تلوار کس نے چلائی؟ تلوار تو بے ایمانی پر چلائی جاتی ہے، ایمان پر تلوار نہیں چلائی جاتی۔ ہمیشہ کفر پر مجبور کیا جاتا ہے، ہمیشہ گمراہی پر مجبور کیا جاتا ہے، بے ایمانی اختیار کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے، ایمان پر کبھی جبر نہیں ہوتا۔ لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر کوئی جبر نہیں ہے۔ تو یہ بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام کتنی بے بسی میں تھا، اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنی خدا پرستی کے ذریعے، اپنے بلاک فیصلے اور عدل کے ذریعے اسلام پوری دنیا کے اندر پھیلا، اور اس کے اخلاق کو دیکھ کر لوگ جوق در جوق اور گروہ در گروہ اسلام کے اندر داخل ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تو یہ تعلیم دی تھی کہ ہم مستقل خود کفیل بنیں، کسی کے محتاج نہ رہیں، لیکن آج مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ مسلمان ایک چیز درمیان میں یہ بھی سمجھیے کہ مسلمانوں نے یورپ کے اندر اندلس پر حکومت کی، یعنی اسپین پر حکومت کی۔ اسپین اجڑا ہوا علاقہ تھا، بنجر علاقہ تھا۔ آج بھی آپ دیکھیے، احساس کمتری کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جتنے یورپین ممالک ہیں ایشیا کے مقابلے میں قدرتی پیداوار کے اعتبار سے لاچار اور مجبور ہیں۔ آلو پیدا ہوتا ہے، گاجر پیدا ہوتی ہے، اور اسی طرح کی چیزیں پیدا ہوتی، طرح طرح کے پھل، طرح طرح کے اناج، طرح طرح کے قیمتی میوے، یہ سب یورپ سے باہر پیدا ہوتے ہیں۔ ایک بنجر زمین تھا یورپ، اور اسپین اسی کا ایک حصہ تھا۔ جب مسلمان اسپین میں پہنچے ہیں تو اسپین کی سرزمین لہلہا اٹھی، شاداب ہو گئی مسلمانوں کی برکت سے۔ کئی سو سال تک یورپ نے مسلمانوں سے سائنس کا سبق لیا، یورپ نے مسلمانوں سے تعلیم حاصل کی، یورپ نے مسلمانوں سے انصاف سیکھا، عدل سیکھا، لیکن جس پیالے میں کھایا اسی میں چھید کیا۔ پھر فرقہ پرستی میں آ کر اور مذہبی منافرت میں آ کر انہوں نے مسلمانوں کو ذبح کیا، مسلمانوں کو نکالا دیا۔ اے گل ستان اندلس، وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ یورپین لوگ کہتے ہیں کہ یورپ کی یہ بدنصیبی تھی کہ اس نے مسلمانوں کے ساتھ عداوت کا معاملہ کیا، اگر مسلمان 100-200 سال اور ٹھہر جاتے تو اسپین کی حالت ہی دوسری ہو جاتی، اسپین تو بلندی پر پہنچ جاتا۔ تو وہاں یورپ اپنے پادریوں، اپنے پوپ کا غلام تھا، اپنے بادشاہوں کا غلام تھا، ان کے سامنے چوں نہیں کر سکتا تھا۔ جب اسلام وہاں پہنچا تب اسلام نے بتایا کہ نہیں، غلامی صرف اللہ کی۔ ہر آدمی اپنی ماں کے پیٹ سے آزاد پیدا ہوتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر ابن عاص جیسے جلیل القدر صحابی سے فرمایا تھا، جب ان کے لڑکے نے مصر کے کسی غریب آدمی کو مارا تو حضرت نے حضرت عمر ابن عاص سے مخاطب ہو کے کہا کہ تم نے اللہ کے بندوں کو غلام کب سے بنا لیا؟ وہ تو اپنی ماں کے پیٹ سے آزاد پیدا ہوئے تھے اور تم نے ان کو غلام بنا لیا، تم کو غلام بنانے کا اختیار کس نے دیا؟ تو یہ آزادی کا سور مسلمانوں نے یورپ میں جا کے پھونکا، ورنہ یورپ میں بھی غلامی کا رواج تھا۔ پادریوں کے غلام، کلیسا، گرجا گھر کا ذمہ دار جو کہہ دے اس کے آگے چوں نہیں کر سکتے تھے، چاہے جائز بات کہہ دے چاہے ناجائز کہہ دے، بادشاہ و فرما روا جو کہہ دے اس کے آگے کوئی حرکت نہیں کر سکتا تھا۔ مسلمانوں کے اندر آزادی کا مزاج ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا جا سکتا، اللہ کے سوا کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں۔ یہ آزادی مسلمانوں کی دی ہوئی ہے، جس کو یورپ نے لیا اور پھر اس کے بعد اس نے ترقی کی۔ اگر یورپ نے پادریوں کی غلامی کا توق گردن سے نہ نکالا ہوتا، اگر یورپ نے اپنے بادشاہوں کی غلامی کا توق نکالا ہوتا تو عمر بھر اس کو ترقی نصیب نہ ہوتی۔ یہ ترقی مسلمانوں کی شاگردی اختیار کرنے کی نتیجے میں ان کو ملی۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا ہے، عصر نو کی صد چراغ اور داست،
چشم در آغوش او وا کرده است. یہ نیا زمانہ، یہ ترقی کا زمانہ، یہ یورپین لوگ جنہوں نے آج 100 بلب جلا رکھے ہیں، حقیقت میں یہ بلب اور یہ روشنی مسلمانوں کی گود میں ان کو نصیب ہوئی. محسن انسانیت کے انقلاب کا فائدہ مسلمانوں کو بھی ملا، اور جو دوسری قومیں تھیں انہوں نے بھی اگر مسلمانوں سے استفادہ کرنے کے لیے ہمت کی تو ان کو بھی اس کا فائدہ ملا. کیونکہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی صحبت میں بیٹھ کر لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے اور ان کو نفع حاصل ہوتا ہے. اچھے آدمی کی صحبت، جیسے مشک والا عطار، کہ آپ اس کے پاس بیٹھیں تو یا تو وہ آپ کو خوشبو دے دے گا، یا کم سے کم آپ کو اس کو خوشبو ملے گی، یا تو اتنی ہی دے دے گا، یا آپ خوشبو حاصل کریں گے اور آپ کا مشام جا معطر ہو جائے گا. اور برے آدمی کی صحبت لوہار جیسی ہے کہ آپ بیٹھیں گے اس کے پاس تو چنگاری اڑ کر آپ کے دامن میں پڑے گی اور آپ کی چنگاری جل جائے گی. اسلام سے پہلے دوسرے مذاہب کے اندر لڑکا راجکمار ہوتا تھا، لڑکے ہی کو پوری وراثت ملتی تھی، لڑکیوں کو وراثت نہیں ملتی تھی. لڑکیوں کو وارث بنانے کا قاعدہ نہ عیسائیت میں تھا، نہ یہودیت میں تھا، نہ ہندو دھرم میں تھا. یہ اب جو لڑکیوں کی وراثت کی بات چل رہی ہے، آپ یقین کیجئے، اور یہ چوراہے پر کہی جا سکتی ہے بغیر کسی خوف کے، نڈر ہو کر اور سینہ ٹھو کر یہ بات کہی جا سکتی ہے، صرف یہ اسلام آیا جس نے کہا کہ لڑکا بھی وارث ہوتا ہے مال کا اور لڑکی بھی وارث ہوتی ہے. جس طرح لڑکے کا حق ہوتا ہے اسی طرح لڑکی کا بھی حق ہوتا ہے. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا. جس طرح باپ کا چھوڑا ہوا مال، ماں کا چھوڑا ہوا مال، خاندان کے بڑے کا چھوڑا ہوا مال لڑکے کا ہوتا ہے، اسی طرح لڑکی کا بھی ہوتا ہے. ہاں یہ ضرور ہے، فرق ہے کہ لڑکے کا دوہرا ہوتا ہے اور لڑکی کا اکہرا ہوتا ہے. سب سے پہلے یہ آواز 1500 سال پہلے اسلام نے لگائی تھی، اس وقت کسی مذہب کے اندر لڑکی کو وراثت نہیں دی جاتی تھی. اب جو جگہ جگہ کے اوپر لڑکیوں کی ہمدردی بن کر آئے ہیں، یہ وہی ہے جنہوں نے لڑکیوں کو دفن کیا تھا ایک زمانے میں. اسلام کی صدائے بازگشت ہے. خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، چراغ سے چراغ جلتا ہے. یہ اسلام کے چراغ سے چراغ جلا ہے. ہمیں خوشی ہے کہ اسلام کی تعلیم عام ہو رہی ہے، لیکن ان کو اپنے استاد کو تو یاد رکھنا چاہیے کہ کس استاد سے انہوں نے یہ سبق سیکھا. حاضرین، وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.